11:58 में जब फैसला आया। ठीक है, नूरुल अमीन हमारे साथी मौजूद है, तफसीलात इकट्ठी करने की कोशिश करें कि ये 4.5 घंटे शहबाज गिल कहाँ रहे। इस दौरान हम समी इब्राहिम साहब सीनियर एंकर पर्सन हमारे साथ मौजूद हैं, उनका तज्जिया इस पूरी सूरत हाल पर लेते हैं। समी साहब, ये क्या रहा है? शहबाज गिल से पहले ऑक्सीजन मास्क उनका उतरवा लिया गया, उनको डंडा डोली करके पुलिस की गाड़ी तक लाया गया, 10:30 बजे से वो भी 3 बजे तक कहाँ गायब थे, किसी को इल्म नहीं है। क्या कर रही है इस्लामाबाद पुलिस और वफाकी हुकूमत? देखिए, इससे पहले जो सुबह के मनाजिर थे उसमें भी हमने देखा कि अदालत के अहाते में पुलिस ने उनके साथ बदतमीजी भी की। एक आला पुलिस अफसर भी उसमें शामिल थे, उन्होंने उनके साथ ज्यादती की। फिर उसके बाद ये भी आप नूरुल अमीन की बात सुन रहे थे कि उनको जिस तरीके से वो ऑर्डर हुआ अदालत से, उसके बाद 3.5-4 घंटे का टाइम है, उनकी इतनी बुरी हालत थी लेकिन उनको वहां पर हॉस्पिटल नहीं पहुंचाया गया, उनको ऑक्सीजन की जरूरत थी, मास्क पहले उतार दिया गया। तो ये भी एक तरह का तशद्दुद है, एक तरह का टॉर्चर है। और अब कौन इसका जवाब देगा कि वो इतना टाइम कहाँ रहे। और अभी वो बता रहे हैं हमारे रिपोर्टर कि अब से 2-3 मिनट पहले वो पिम्स में पहुंचे हैं। तो ये सिर्फ एक चीज का ये इजहार है कि आप देखें, अगर आप फुटेजेस आपको मिल जाएंगी कि मरियम नवाज साहबा जिनके ऊपर करप्शन के चार्जेस हैं, झूठ है, फ्रॉड है, उनका जो कपड़ा है, उनकी जो कोई चीज गिर जाए तो उसको आला पुलिस अफसर जो है खातून उठा के दे रही थी। आप देखें जरा वो मनाजर। और इधर ये एक शख्स जो बीमार है बाकायदा, जिसके ऑक्सीजन की जरूरत है, जो दमे का मरीज है, जिसको टॉर्चर किया गया, खुद वो सहाफी जिनका ताल्लुक हुकूमती बेंचेस से ज्यादा वो करीब हैं, वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि उनके साथ तशद्दुद किया गया। उनकी हालत इतनी बुरी है, उनको इस गर्मी में इस्लामाबाद में उनको पता नहीं किस गाड़ी में कहां पे रखा होगा, कहां पे वो लेके गए होंगे। तो ये एक टार्चर इस्लामाबाद पुलिस कर रही है। सहाफियों के साथ भी आज इन्होंने हाथापाई की, वहां पर उनके साथ भी ज्यादती की। एक खौफ और हरास फैलाने की ये सारी कोशिश है कि आप डरा दें लोगों को, ताकि जो वॉइस ऑफ डिसेंट है उसको आप दबा दें। बहुत अफसोसनाक है ये। हुक्काम को नोटिस लेना चाहिए इसका, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को नोटिस लेना चाहिए, बताना चाहिए इनको कि ये कहाँ ले गए थे, उनको कहाँ पे रखा। और ये जो नूरुल अमीन दानिश ने बात बिल्कुल सही बताई है कि शुरू दिन से ही, जिस दिन से ये केस शुरू हुआ है, इस्लामाबाद पुलिस को इंफॉर्मेशन शेयर ही नहीं करती। इन पर तशद्दुद की बात हुई, फिर इनको CIA सेंटर ले जाने की बात हुई। ये वो चीजें हैं जो कानूनी तौर पर जिस चीज की इजाजत नहीं थी, जिस्मानी रिमांड में भी आपको तशद्दुद की इजाजत नहीं होती, टॉर्चर की इजाजत नहीं होती। फिर इनका वो जो तिब्बी मुआयना वो भी नहीं करवाया गया। और आज जो उनकी हालत थी इंतहाई खौफनाक, और पूरी कौम ने देखा, पूरे पाकिस्तान ने देखा किस तरह वो खांस रहे हैं। और बाकायदा तौर पर मैं आपको कहूँ कि तकलीफ से वो रो रहे थे, सोच रहे होंगे कि ये क्या मुल्क है, ये क्या रूल ऑफ लॉ है। उनके बच्चे क्या सोच रहे होंगे, क्या मैसेज दे रहे हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी क्या सोच रहे होंगे। आप कोई जुर्म किया है, उस पर आप पकड़ें, कानूनी कार्रवाई करें, सब कुछ करें, लेकिन ये इस तरह तशद्दुद, इस तरह ज्यादती किसको डराने की कोशिश कर रहे हैं? क्या ये इस तरह लोग खामोश हो जाएंगे? क्या लोग डर जाएंगे? कोई नहीं डरेगा, कोई नहीं खामोश होगा ये। लेकिन जो कुछ भी हुआ ये बहुत ही आज अफसोसनाक हुआ। सही। और समी साहब, जाहिर है चूंकि इसमें बराह रास्त पुलिस मुलव्विस है, पुलिस का अमूमी रवैया तो ये नहीं होता, चूंकि मरियम नवाज साहिबा की आपने मिसाल दी, तो ये इस केस में क्या खास तौर पर पुलिस को हिदायत दी गई है कि शहबाज गिल को टॉर्चर भी करना है, उनसे मुतालिक मीडिया को भी कोई खबर नहीं देनी, सब कुछ छुपा कर रखना है और छुप कर उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाना है? मुझे लगता है कि ये खास तौर पर हुकूमत जो है इसमें एक उनका रिवेंज है। क्योंकि देखिए, शहबाज गिल ने जो गुफ्तगू की, उन्होंने पंजाबी स्लैंग में गुफ्तगू की और बड़ी खुलकर गुफ्तगू की। नून लीग के नजदीक वो बड़ी काबिल एतराज है, PTI के जो लोग हैं उनके नजदीक वो ये है कि उन्होंने खुलकर बात की। लेकिन क्योंकि वो एक पर्चे में इनके हाथ आ गए, अब उनके साथ ये वो सारे बदले ले रहे हैं। अब देखें, सियासी मुखालफिन को पकड़कर इस तरह अगर बदला लेने की बात की गई तो फिर तो ये एक मुल्क में एक नई रीत शुरू हो जाएगी। क्या पंजाब में ये नून लीग के लीडरान नहीं है? लेकिन अब क्या इसका मतलब है कि चौधरी परवेज इलाही साहब इनको पकड़ के मारना शुरू करवा दें? हरगिज नहीं। जो जीरक सियासतदान है, जो मामला फहम सियासतदान है, जिस तरह इमरान खान साहब ने कन्फ्रंट्रेशन नहीं की, अभी तक कोई उन्होंने तोड़ फोड़ और इस तरह की पुरतशद्दुद तहरीक का ऐलान नहीं किया। परवेज इलाही साहब भी रिस्ट्रेन शो कर रहे हैं। तो ये गलत है जो कुछ भी ये कर रहे हैं। राना सनाउल्लाह की वजारत दाखिला है और मरियम औरंगजेब जिस रऊनत से, जिस तकब्बर से बात करती हैं आके, ये नहीं करना चाहिए। और देखें, आज शहबाज गिल साहब ने क्या बात की, उन्होंने कहा कि देखें, मैं
میری بات ہوتی تھی سیاسی، میں نے سخت زبان استعمال کی ہوگی، لیکن اس وقت میں مصیبت میں ہوں. صحافیوں سے انہوں نے کہا اس وقت میں مشکل میں ہوں. اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹارچر ان کے ساتھ ہو رہا ہے، ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. یہ قانون کی خلاف ورزی ہے. اس بات سے قطع نظر کہ میرا کسی سے کیا تعلق ہے، اگر قانون کی خلاف ورزی ہے تو ہمیں اس کے خلاف کھڑا ہونا پڑے گا. اب دیکھیں اگر پنجاب میں نون لیگ کے ساتھ اس طرح ہو تو ہم اس چیز کی مخالفت کریں گے. یہ آپ پاکستان میں رول آف لا مست ہے، یہ چیزیں غلط ہیں، یہ جنگل ہے. اس طرح اس کا مطلب ہے ہمیں اس کو روکنا ہے، چاہے پی ٹی آئی کرے، چاہے نون لیگ کرے، چاہے اس کو پیپلز پارٹی کرے. تشدد کی کوئی اجازت نہیں ہے، ٹارچر کی کوئی اجازت نہیں ہے. اور یہی وہ چیز ہے جس پر ہم بات کر رہے ہیں کہ ٹارچر نہیں ہونا چاہیے قانون کے مطابق. اگر ماضی میں بھی ہوا، نون لیگ کے ساتھ بھی ہوا تو وہ بھی غلط تھا، ابھی جو ہو رہا ہے یہ بھی غلط ہے. اینڈ اٹ شوڈ کم ٹو این اینڈ. اس کو ہم آگے کنٹینیو نہیں کر سکتے. یہ قانون کا مذاق اڑانے کے اس واقعے کے بعد اب جب ہم 25 مئی کو دیکھتے ہیں جتنا ظلم پی ٹی آئی پر کیا گیا، جس طرح سے ان کے خلاف چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، ابھی تک اس واقعے کے خلاف بھی کوئی اس طرح کی انتقامی کارروائی پنجاب حکومت نے نہیں کی ہے. تو اب چودھری پرویز الہی پر بھی کیا پریشر اب بڑھتا جائے گا؟ اس طرح کی کوئی کارروائی وہ بھی کریں، قانون کے دائرے میں رہ کر کریں. ظاہر ہے قانون کے خلاف تو کسی کو بھی کارروائی کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، لیکن اب پنجاب حکومت کو اس طرح کی کوئی کارروائی کرنی چاہیے. دیکھیں نہیں، بالکل نہیں. میں عمران خان صاحب سے ہم نے یہ سوال کیا، انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں ہم پکڑ دکڑ نہیں کریں گے سیاسی بنیادوں پر. اور چودھری پرویز الہی صاحب بھی جو ریسٹرین شو کر رہے ہیں، انکوائری ہو، جس نے اگر کوئی ظلم کیا ہے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. یہ صرف سیاسی بنیادوں پر پکڑ دکڑ، چاہے وفاقی حکومت کرے چاہے پنجاب حکومت کرے، یہ غلط ہے. ہمیں اس بات دیکھیں، یہ اگر اس طرح کی اجازت ہو گئی تو یہ تو پھر ایک وہ پرانا جو قبائلی طریقہ ہوتا تھا آج سے 200 سال پہلے کا. اب تو قبائل بھی ایسا نہیں کرتے. اب تو وہ علاقے جہاں پر تعلیم بہت زیادہ نہیں ہے وہ بھی اس طرح سے نہیں کرتے کہ آپ پکڑ کے اٹھا کے اپنے مخالفین کو مارنا شروع کر دیں. ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی پریشر کہیں سے ہے بھی تو پرویز الہی صاحب کو ریزسٹ کرنا چاہیے. اور عمران خان تو اوپنلی اس کو ریزسٹ کرتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں بالکل نہیں، ہم قانون کے مطابق جائیں گے اور کسی کو اس لیے نہیں پکڑیں گے کہ وہ نون لیگ کا ہے یا کسی اور سیاسی جماعت کا ہے. اور اگر آپ پکڑتے بھی ہیں تو پھر ان پر تشدد کس قانون کے تحت آپ کریں گے؟ یہ تو بہت ہی ایک عجیب بات ہے. تشدد کی، ٹارچر کی، یہ جو ماورائے قانون جو چیزیں ہیں ان کی ہمیں ایز اے پاکستانی اس کے آگے کھڑا ہونا پڑے گا، اس کی مخالفت کرنا پڑے گی، اس کو کرٹیسائز کرنا پڑے گا، میڈیا کو اپنا رول ادا کرنا پڑے گا. یہ بڑے افسوسناک بات ہے کہ جب ان پر ٹارچر کی بات آتی ہے تو پرانی وہ ویڈیوز اور وہ چیزیں لگا کے تو وہ سوشل میڈیا پر ایسا ایک جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ دیکھو جی اب بھگتو. تو آج انہوں نے شہباز گل صاحب نے اپیل کی ہے، یہی انہوں نے بات کی ہے کہ میرا پیغام ہے صحافیوں کے لیے، مجھ سے سخت زبان استعمال ہو گئی ہوگی لیکن اس وقت میں مشکل میں ہوں. مطلب یہ ہے کہ اس وقت آپ یہ جو قانون کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، جو مجھے ٹارچر کیا جا رہا ہے، اس کو آپ دیکھیں. میرے ساتھ اگر کوئی سکور ماضی کا سیٹل کرنا ہے تو میں آؤں گا تو کر لوں گا بات، یا انہیں وہ اس بات کی معذرت کر رہے ہیں، اپنی جو زبان ہے اس کی بھی معذرت کر رہے ہیں. آج جو کئی گھنٹوں تک شہباز گل صاحب کو غائب رکھا گیا، اسی حوالے سے ایک اپڈیٹ بھی ہمارے پاس ہے. آمنہ علی بول نیوز کی نمائندہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آمنہ، یہ 3 گھنٹے، 3.5 گھنٹے بلکہ 4 گھنٹے کہاں رکھا گیا شہباز گل کو؟ کیا خبر ہے آپ کے پاس اس بارے میں؟ جی بالکل، اب سے کچھ دیر قبل جو ہے اطلاعات آئی ہیں کہ ڈاکٹر شہباز گل کو جو ہے وفاقی پولیس کی جانب سے سیمز ہاسپٹل کی جو کارڈیک سینٹر ہے، جو بلڈنگ ہے، اس کے بیک ڈور سے چور دروازے سے جو ہے ہسپتال میں جو ہے منتقل کیا گیا ہے. اور وہاں پر جو تمام تر میڈیا موجود تھا کوریج کے لیے، ان کو بھی جو ہے کسی قسم کی فوٹیج بنانے کی اجازت نہیں دی گئی. اور اس کے علاوہ جو ڈاکٹرز ہیں وہاں پر موجود، ان کی جانب سے بھی تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 3 عدالتی احکامات کے باوجود، 3 گھنٹے گزرنے کے باوجود جو ہے ان کو ان کی جو طبیعت تھی، ان کی آنکھیں سب کے سامنے نظر آ رہی تھی، سب کے ساتھ منتقل کیا گیا. اور اس کے ساتھ یہ بھی بتائیں کہ جو ذرائع ہیں ان کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ ان کے ایک مرتبہ پھر سے اب تمام تر ٹیسٹ کیے جائیں گے اور اس کے علاوہ جو تمام تر صورتحال ہے اسے واضح کیا جائے گا. ٹھیک ہے، چلیں، بہت بہت شکریہ. آمنہ علی، نور الامین دانش اور سمیع ابراہیم صاحب، آپ کا بھی شکریہ. گفتگو کر رہے تھے کہ شہباز گل کو 3 سے 4 گھنٹے کہاں رکھا گیا. ہو سکتا ہے کچھ ہی دیر میں اس حوالے سے تفصیلات بھی سامنے آ جائیں. ایک اور اہم خبر ہے، رانا مشہود، عطا تارڑ، اویس لغاری، سیف الملوک ہوکر کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں. عدالت نے 12 لیگی رہنماؤں کے ناقابل ضمانت وارنٹ